बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। नाज़रीन व सामीन, हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह की किताब मिफ्ताहुल आरिफीन के पार्ट नंबर 10 के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, हर के रा मुर्शद ना शैतान मुरीद, हर के बा मुर्शद बवद बायजीद रहमतुल्लाह अलैह। जो शख्स भी किसी कामल पीरो मुर्शद का मुरीद नहीं, यकीनन वो शैतान का मुरीद है। अलबत्ता जो किसी कामल पीरो मुर्शद का मुरीद है, गोया वो बिमिसले बायजीद रहमतुल्लाह अलैह है। वाज़ेह हो कि तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात से तमाम ज़ाहरी व बातनी अलूम मालूम हो जाते हैं। चुनाचे अरशाद रब्बानी है, पारा नंबर 1 सूरत अल बकरा आयत नंबर 31 में फरमाने खुदा है, व अल्लमा आदमल अस्मा कुल्लहा, यानी हमने आदम अलैहिस्सलाम को हर चीज़ के इस्मा का इल्म अता फरमाया। जब तालिब अल्लाह मकाम कुल पर पहुँचता है, यानी हक ताला की ज़ात तक रसाई पा लेता है, तो हर दो जहां बमिसले जुज़ उसकी नज़र के सामने होते हैं। लिहाजा मुर्शद कामल वो है जो एक दिन रात के दरमियान ही तालिब अल्लाह को कुल व जुज़ मुकामात ज़ातो सिफ़ात तय कराए और उसे तमाम ख्वास व अवाम मुकामात का मुशाहदा कराए, ताकि तालिब अल्लाह के दिल में किसी किस्म का अफसोस व आरजू बाकी न रहे और तालिब अल्लाह बेजमीयत व परेशान ना हो। और जानना चाहिए कि ऐसा शख्स हरगिज़ मुर्शद नहीं हो सकता कि जो औरत से भी ज़्यादा नाचार, कमज़ोर व कमतर हो, यानी दुनिया का तालब कभी मुर्शद नहीं हो सकता, क्योंकि उसकी तो ज़ात ही कोई नहीं होती, ना वो मुअन्नस होता है और ना वो मुज़क्कर होता है। चुनाचे हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, तालिबुल दुनिया मुखन्नसुन व तालिबुल उक़बा मुअन्नसुन व तालिबुल मौला मुज़क्किरुन। तालिब दुनिया खुसरा ना मुअन्नस है और ना मुज़क्कर, तालिब उक़बा मुअन्नस है और तालिब मौला मर्द यानी मुज़क्कर है। लिहाजा मर्द मुज़क्कर मुर्शद तो वो है जो अपने तालब को हक सुब्हानहू व तआला की ज़ात से तमाम तर बातनी कुव्वतें नसीब कराए और उसे हर खासुल खास मजलिस और बिलखुसूस मजलिस मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में ऐसी हालत में पहुँचाए कि तालिब के दिल में इश्क नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का समंदर ठाठे मार रहा हो। आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, काबा रा दर दिल बबीनम जां कुनम बर वह फिदा, दर मदीना दाए में हम सोहबत बा मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। काबा खुदा और मदीना हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझ फ़कीर बाहू रहमतुल्लाह अलैह से हरगिज़ दूर नहीं, क्योंकि खुदा की ज़ात तो मेरे दिल में है जिस पर मैंने अपनी जान फिदा कर दी है, और मदीना मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हमेशा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हम मजलिस हम सोहबत हूँ। आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, खल्क माँ बा ख्वैश दानद मन बबातन बा रसूल आरफान राह ईस्ट बशनो ए अहले वसूल। मखलूक मुझे अपने साथ जानती है, मगर मैं दर हकीकत बातन में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हूँ। ए वासलान हक, गौर से सुन लो कि आरफान हक की यही राह है। इसमें कोई मुज़ायका नहीं कि तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात और मुर्शद आरफ अल्लाह की कुव्वत तवज्जा से इंसान मजलिस मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हजूरी हो जाए और असहाब कबार रदी अल्लाह ताला अन्हो और तमाम अम्बिया औलिया अल्लाह से दस्ते मुसाफा और मुलाकात करे, कुल व जुज़ मुकामात को तय कर ले और हर एक मुकाम की तैर सैर करे, मखलूक खुदा को मुसख्खर करके अपनी कैद में ले आए और कशफ़ करामात, कशफ़ुल कुलूब और कशफ़ुल कुबूर के मुरातब हासिल करे। अहले रूहानी के मुरातब यानी कुम बिज़निल्लाह कह कर रूहानी को हाजिर कर ले और हज़रत मूसा कलीमुल्लाह और हज़रत ईसा रूहुल्लाह के
مراتب بھی حاصل کرے۔ چنانچہ بہترین امتی ہونے اور بنی اسرائیل کے انبیاء سے بہتر عالم در امت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہونے کا مستحق ہو جائے گا، جیسا کہ ارشاد ربانی ہے۔ پارہ نمبر 4 سورت آل عمران آیت نمبر 110 میں فرمان خدا ہے، کنتم خیر امت اخرجت للناس، یعنی اے امت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تم بہترین امت ہو جو لوگوں کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے خاص کیے گئے ہو۔ اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، علماء امتی خیر من انبیاء بنی اسرائیل، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت کے علماء بنی اسرائیل کے نبیوں سے بہتر ہیں۔ چنانچہ اسی طرح کے تمام مراتب حاصل کرنا آسان کام ہے، لیکن حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور خلق ملک حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یعنی تخلقوا باخلاق اللہ تعالی کے بموجب خلق ربانی سے متخلق ہونا اور حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی راہ فقر کی تحقیق پانا اور دریائے عمیق یعنی فقر محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں غرق ہونا اور حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی معرفت الہی حاصل کرنا اور حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرح باطن صفا بارضا خدا ہونا اور شرع شریف یعنی شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی الفت و لطافت کے باعث ظاہر و باطن کا یک وجود ہونا اور حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کرم وجود کے باعث نفاق سے باہر آنا اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان لا صلوات الا بحضور القلب کے مطابق حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرح قلبی حضور سے خلاص کے ساتھ سربسجود ہونا وغیرہ، یہ تمام مراتب انتہائی مشکل اور دشوار ہیں، کیونکہ ان مراتب میں فقر عظیم بعظمت ربانی اور سر اسرار ہیں، اور ان مراتب کو جاننے سے یقیناً وہ لوگ قاصر ہیں جو مردہ دل حیوان بمثل گو اثار ہیں۔ واضح کا ذکر اللہ تصور اسم اللہ ذات صاحب تصور کے وجود کو اس طرح پاک صاف کر دیتا ہے جس طرح کہ پانی نجس و ناپاک کپڑے کو صاف و پاک کر دیتا ہے، اور جس کسی کا وجود ذکر اللہ جل جلالہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یعنی تصور اسم اللہ ذات سے مطہر و پاک ہے، یقیناً وہ حساب کتاب اور محاسبہ سے بے پرواہ اور بے باک ہے، اور یقیناً اللہ تعالیٰ کی اس طرح کی رحمت فخیم اور فضل عظیم یعنی تصور اسم اللہ ذات کے لائق خاص بندگان خدا یعنی کاملین فقراء ہیں۔ چنانچہ ارشاد ربانی ہے، پارہ نمبر 1 سورت البقرہ آیت نمبر 105 میں فرمان خدا ہے، واللہ یختص برحمتہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم، اور اللہ جسے چاہتا ہے اپنی رحمت کے لیے خاص کر لیتا ہے، اور اللہ بڑے فضل والا ہے۔ واضح ہو کہ مرشد کامل وہ ہے جو طالب اللہ کو اپنی باطنی توجہ سے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملازمت و حضوری میں اور یا مجالس اولیاء میں تلقین حاصل کرائے، تاکہ طالب اللہ ظاہر و باطن میں تمام مقامات ذات و صفات کی خوب تحقیق کر لے، اور مرشد کو چاہیے کہ ذات و صفات کے تمام مقامات کے حال و احوال طالب کو بتائے اور دکھائے، اور اس کے علاوہ ارشاد کے لائق وہ مرشد ہے اگر طالب اللہ سے کوئی کبیرہ یا صغیرہ گناہ واقع ہو جائے تو مرشد اسی وقت باطن میں غوطہ لگائے اور غرق باطن ہو کر حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حضور حاضر ہو جائے اور پیغمبر صاحب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے عرض و التماس کر کے طالب اللہ کا گناہ معاف کرائے۔ اور یا یہ کہ مرشد کامل آفتاب کی مانند ہوتا ہے اور اس کے طالب ذرہ کی مثل ہوتے ہیں، نہ ذرہ آفتاب سے جدا ہوتا ہے
اور نہ آفتاب ذرہ سے جدا ہوتا ہے۔ اسی طرح مرشد کامل اللہ کی ذات میں غرق، فنا فی اللہ اور نور الہدا ہوتا ہے۔ مرشد کامل کا تعلق محض زبانی گفتگو و قال سے نہیں، اس کا تعلق بامشاہدہ قرب اور وصال سے ہے۔ اگرچہ وہ بیدار ہو یا کہ خواب میں ہو، وہ ہر حال میں صاحب وصال ہوتا ہے۔ ناظرین و سامعین، امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آئندہ ملیں گے انشاءاللہ اسی کتاب کے پارٹ نمبر 11 کے ساتھ۔ اس وقت تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اپنے میزبان خالد قمر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔